السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہندوستان یعنی انڈیا کے مختلف کونوں سے پاکستان میں اور دنیا کے مختلف علاقوں میں تبلیغی جماعت کے جو حضرات اس وقت گشت پر ہیں یا وہ لاک ڈاؤن سے پہلے نکل گئے ہیں اور ان کے پاس ذرائع ہیں تو پلیز اپنے اپنے مقامات پر واپس آنے کی کوشش کریں. اور میں مولانا طارق جمیل, کیونکہ آپ کو لوگ بہت سنتے ہیں مانتے ہیں, تبلیغی جماعت میں آپ کی ایک سے ہے, تو آپ سے میری ریکویسٹ ہے کہ آپ پلیز سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم کو یوز کرتے ہوئے ان بھائیوں سے جو تبلیغی جماعت کا حصہ ہیں ان سے کہیں کہ وہ پلیز اپنے گھروں کو واپس لوٹ آئیں, اور جب تک حالات نہیں سنبھلتے اس تک گھروں تک رہیں. جیسا کہ آپ خود گھر میں رہ رہے ہیں اور کوارنٹین کی ایک سارٹ آف کائنڈ آف سچویشن میں ہیں, تو انہیں بھی اس کی طرف ترغیب دیں. پریٹی شور آپ ایسا کر رہے ہوں گے آلریڈی, لیکن میری ریکویسٹ یہی ہے کہ آپ پلیز ان لوگوں سے کہیں, ایک دفعہ پھر آپ سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں. اور اس کے علاوہ جو باقی حضرات ہیں, جو باقی مکتبہ فکر کے علماء ہیں, وہ بھی اپنی طرف سے محنت کر رہے ہیں. میں کسی کو یہ نہیں کہہ رہا کہ کوئی لوگ نہیں بول رہے ہیں, لیکن میں ایک ریکویسٹ کر سکتا ہوں. ایک انسان کی حیثیت سے میرا فریضہ یہ بنتا ہے کہ میں ان لوگوں کی اس طرف توجہ دلاؤں جن کی لوگ سنتے ہیں بات, کہ پلیز ٹیک اٹ سیریسلی. اور آپ لوگوں سے کہیں کہ نمازوں کو گھروں میں ادا کریں اور چھتوں پر اور مختلف جگہوں پہ. میرے سامنے یہ ایگزامپلز بھی آئیں گے, لوگوں نے اسپتالوں میں مل کر نمازیں پڑھنی شروع کر دی ہیں. دیکھیں, جذباتی نہ ہوں, عقل و فراست کا استعمال کریں. اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.